انستارے سمگ پہم ڈپٹی کمشنر لاہور ان ایکشن۔ سارے سینئر نے ٹاؤن ہال کے سامنے کھڑے ہو کر شہریوں میں ماسک اور پمفلٹ تقسیم کیے۔ اس موقع پر محکمہ صحت اور دیگر محکموں کے افسران بھی ڈپٹی کمشنر لاہور کے ہمراہ تھے۔ ڈی سی لاہور نے کہا کہ شہریوں میں آگاہی اور خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کاروائی کی جا رہی ہے۔ ریسکیو 1122 نے اسکولوں میں 590 ٹریننگ سیشن منعقد کیے۔ سول ڈیفینس نے 22 فیکٹریوں اور 680 اسکولوں میں انستارے سمگ سے متعلق لیکچرز دیے۔ محکمہ ماحولیات نے آلودگی پھیلانے والی 291 فیکٹریوں بھٹوں کو سیل کیا۔ فیکٹریوں کے خلاف 66 مقدمات درج کروائے گئے۔ دھواں چھوڑنے والی 882 گاڑیوں کے چلان کیے گئے۔ جبکہ محکمہ زراعت نے 150 دیہات میں کسانوں کو فصل کی باقیات کو آگ نہ لگانے سے آگاہی دی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور صالح سعید کا کہنا ہے کہ ضلعی انتظامیہ متعلقہ محکموں کے ساتھ مل کر انسداد سموگ کے لیے عملی اقدامات جاری رکھے گی۔ کیمرامین یاسر شاہ کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔